بھائی بہنیں موجود ہیں, یہ بند پیش کرو کیا غربت تھی میرے مظلوم امام کی, سنیں. ارے شاہ والا کے لیے جلدی ہوئی نیتی پر, بے زبالا کی تربت کو بنانے کے بعد, بے زبالا کی تربت کو بنانے کے بعد, پھر نشان اس کا مٹا کوئی آسان نہ تھا, لاش قبر کی اٹھا کوئی آسان نہ تھا, لاش قبر کی اٹھا کوئی آسان نہ تھا, بے زبان کی تربت کو بنانے کے بعد, بے زبان تربت کو بنانے کے بعد, بے زبان کی تربت کو بنانے کے بعد, پھر نشان اس کا مٹا کوئی آسان نہ تھا, لاش قبر کی اٹھانا کوئی آسان نہ تھا, ہر باپ کے سینے پہ عادت تھی جسے سہلے کی, ہائے باپ کے سینے پہ عادت تھی جسے سہلے کی, خواب پر اس کو سلانا کوئی آسان تھا, لاش قبر کی اٹھانا کوئی آسان تھا, لاش قبر کی اٹھانا کوئی آسان تھا. علی رضا سورانی صاحب کا یہ کلام ہے, آپ کا پیش کرو, سنے حضرات. لاش قبر کی اٹھانا کوئی آسان نہ تھا, اے رضا قاتل شبیر کے گھر میں جا کر, اے رضا قاتل شبیر کے گھر میں جا کر, اے رضا قاتل شبیر کے گھر میں جا کر, فرش مجلس کا بچھانا